بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پیارے بچوں، آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، ویلکم مرحبا بكم للجميع. اینڈ فیس بک پیج اینڈ یوٹیوب چینل قرآن ہوسٹ، ہمارا یوٹیوب چینل کا نام ہے، قرآن ہوسٹ بھی ہے، قرآن ٹیچر یو ایس اے، دونوں ہمارے چینلس ہیں، اور یہ ہمارا فیس بک پیج ہے علام قرآن ٹیچر یو ایس اے. اس کو لائک کرے، شیئر کرے زیادہ سے زیادہ. آج انشاءاللہ تختی نمبر 2 حروف مرکبات، ایکسرسائز نمبر 2، یہ کمبائن لیٹرس کہتے ہیں، کو ملے ہوئے حروف ہے، ٹھیک ہے، کمبائن لیٹرس. بچوں کو حروف مرکبات جدا جدا کر کے یاد کروائے جائیں، پھر ان کو بتایا جائے کہ لفظ اس میں لام الف میں جو لکھا ہوا ہے، دائیں طرف والا لام ہے اور بائیں طرف والا الف ہے، ٹھیک ہے. رائٹ سائڈ والا جو ہے لام ہے اور لیفٹ سائڈ والا الف ہے، پھر ان کو بتایا جائے حروف مرکب حروف جو ہے کس طرح لکھے جاتے ہیں. اس تختی کے بعد قرآن میں لکھے ہوئے حروف پوچھیں، اگر وہ بلا تکلف بتاتے جائیں تو آگے پڑھائیں، ورنہ نہیں، ٹھیک ہے. یہ لیسن نمبر 2 ہے، تختی نمبر 2، لیسن نمبر 2، عربک لیٹرس، عربک الفابیٹس، اوکے، کمبائن لیٹرس، ٹھیک ہے، جوائن لیٹرس بھی کہتے ہیں اس کو، ملے ہوئے حروف ہیں، ٹھیک ہے. اسٹارٹنگ سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے، چینل کو سبسکرائب کیجئے. اگر آپ فیس بک پیج پر دیکھ رہے ہیں تو پیج کو لائک اور شیئر ضرور کریں تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی فائدہ ہو. مختلف گروپس پر شیئر کریں، فالو کریں، لائک کریں، شیئر کریں. اتنا کام تو آپ کر سکتے ہیں، بہت ہی آسان ہے. ویڈیو بنانا ہماری ذمہ داری ہے، شیئر کرنا، لائک کرنا آپ کی ذمہ داری ہے. تھینک یو ویری مچ. اور دوسری بات یہ ہے، اف یو انٹرسٹڈ ان قرآن کلاسز فار یور چلڈرنز، فار یور سیلف، اینی ٹائم، قرآن وتھ تجوید، عربک الفابیٹس، مسنون دعائیں، تو کین یو اینڈ یو کین جوائن اینی ٹائم اینی وے اراؤنڈ دا ورلڈ، اوکے. آپ کسی بھی کنٹری سے کسی بھی ٹائم آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں. تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ألف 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 لام ألف لام ألف. دیکھیں پہلے والا لام ہے، سیکنڈ والا الف ہے، ٹھیک ہے. لام ألف لام ألف لام ألف لام ألف با ألف با ألف با ألف با ألف لام ألف لام ألف لام لام ألف لام ألف لام جيم لام جيم لام ألف لام ألف با لام با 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 كاف کاف کاف یہ کاف ہے، یہ بھی کاف ہے، مختلف اس کی پکچر ہے کاف کی، ٹھیک ہے. کاف اس طرح بھی آتا ہے، اس طرح بھی، اور یہاں بھی اس طرح، ٹھیک ہے. یہ سارے کاف ہیں. کاف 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 با کاف با کاف با کاف با کاف تا کاف تا کاف الف كاف لام كاف لام با كاف تا با كاف تا تا كاف ثا تا كاف ثا تا كاف ثا تا كاف ثا با با تا تا ثا ثا نون نون يا یہ نون ہے اور یہ یا ہے، ٹھیک ہے. با الف با الف با الف با
نون ألف نون ألف نون ألف نون ألف تاء ألف تاء ألف ياء ألف ياء ألف ثاء ألف ثاء ألف ثاء ثاء ألف ثاء ألف باسيد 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 ياسين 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 نون صاد نون صاد نون صاد نون صاد تاء ضاد تاء ضاد تاء ضاد تاء ضاد ثاء طاء ثاء طاء ثا جيم ثا جيم ثا جيم ثا جيم تا حا تا حا تا حا تا حا نون خا نون خا نون خا نون خا جی پیارے بچوں یہ ہے تختی نمبر دو ٹھیک ہے حروف مرکبات کمبائن لیٹرز جوائن لیٹرز کا پہلا پارٹ نیکسٹ پارٹ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے یہ ویڈیو زیادہ بڑی نہ ہو جائے آپ بور ہو جائیں گے ٹھیک ہے تو اگر آپ ان لائن قرآن پڑھنا چاہتے ہیں یو ایس اے سے یو کے سے کینیڈا آسٹریلیا سوئٹزرلینڈ آئرلینڈ ناروے ڈنمارک اینی کنٹری آؤٹ کنٹریز سے ٹھیک ہے کسی بھی ٹائم آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں سعودی عرب سے یا بحرین سے کویت سے عرب امارات سے رائٹ تو انشاءاللہ ہم آپ کو قرآن تجوید کے ساتھ سکھائیں گے معلمین معلمات بھی موجود ہیں ٹھیک ہے تمام برادرس اینڈ سسٹرس سے ریکویسٹ ہے ہمارے پیج کو لائک کرے شیئر کرے فالو کرے اور ہمارے یوٹیوب چینل قرآن ہوسٹ کو سبسکرائب کرے قرآن ٹیچر یو ایس اے کو سبسکرائب کریں اور اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں جزاک اللہ خیرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ